अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि खैरियत से होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके से। और हम आपके लिए लेकर आ गए सिलसिलेवार नावल तुमसे क्या कहें जाना एपिसोड 4, जिसको आपके लिए तहरीर करी है अना इलियास। तो फिर चलते हैं नावल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आइकॉन बटन दबाइए ताकि हमारी कोई भी एपिसोड आप मिस ना कर सकें। तो चलते हैं नावल की तरफ। अरे यार, ये आज क्या हलचल है ऑडिटोरियम में। वो तीनों कंप्यूटर लैब से बाहर निकली तो सामने ही ऑडिटोरियम के लॉन में बहुत से लड़के और लड़कियां नक्सक से तैयार नजर आए। कई स्टूडेंट्स के हाथों में बुके थे। लगता है किसी डिपार्टमेंट का फेयरवेल फंक्शन है। अबिया ने तबसरा किया। आओ पता करते हैं। ज़ेबीन बैग कंधे पर सेट करते एक लड़की से पूछने के लिए आगे बढ़ी। इसी लम्हे किरत ने उसका बाजू खींचा। पागल हो, हमें क्या, जिस किसी का भी हो। वो वैसे ही इन तीनों में डरपोक थी। तुम तो सदा की डरपोक ही रहोगी। हद है, यहाँ से साल बाद निकलोगी तब भी कोई नहीं कह सकेगा कि जनाब किसी यूनी से पढ़कर आई हैं। थोड़ा एतमाद पैदा करो अपने अंदर। उसे झाड़ कर वो तेज़ी से एक लड़की की जाने बढ़ी, जो इतनी सर्दी में भी नेट का जदीद तर्ज का ड्रेस पहने हाई हील में अपने कर्ल किए हुए बालों को इधर से उधर करके लड़कों को मुतासिर करने की कोशिश में थी। एक्सक्यूज़ मी, यहाँ क्या हो रहा है? गेट के बाहर चूँकि रश था, इसीलिए वहाँ के बोर्ड पर क्या लिखा था उन्हें नज़र नहीं आ सका। स्टेट्स डिपार्टमेंट का फेयरवेल है और साथ ही एक सेमिनार भी है हमारा। वो एक अदा से बालों को झटक कर बोली। किरत और अबीहा उनसे कुछ फासले पर खड़ी थी। किरत इधर उधर देख रही थी जब एकदम उसकी नज़र एक जगह गोया जम गई। वो कोई और नहीं, स्टील ग्रे 3 पीस में नक्सक से तैयार वही पॉइंट वाला था। अरे ये तो तुम्हारा पॉइंट वाला है। अबिया ने किरत की नज़रों की सीध में देखते इतनी ऊंची आवाज़ में ज़रूर बोला कि उनसे चंद कदमों के फासले पर मौजूद अपने दोस्तों के साथ खड़े आइदून को उनकी आवाज़ बखूबी आ गई। यकदम गर्दन हल्की सी तिरछी करके उसने अपने से चंद कदमों की दूरी पर खड़ी 2 लड़कियों को देखा। अबिया उसके ऊंचा बोलने पर उसे सरजश कर रही थी। ले भाई, तेरा नाम भी पॉइंट वाला है। वजाहत जो उसके करीब ही खड़ा था अपने पीछे आने वाली आवाज़ों से अनजान हरगिज़ नहीं था। आइदून को छेड़ने के इस अंदाज में बोला। रबिश, वो सर झटक कर बोला। लो बहन, तुम्हारे पॉइंट वाले का फेयरवेल है। ज़ेबीन उनके पास वापस आते हुए बोली। अबीहा के चेहरे पर एक तारीक साया सा लहराया। तुम पागल वागल तो नहीं? उसके जाने पर अब तुम्हें उदासी के दौरे पड़ रहे हैं? वो उन दोनों को लिए वहाँ से हट गई। नहीं यार, बस ऐसे ही। वो अपनी कैफियत छुपाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। क्यों ऐसे सफ़र पर चल रही हो जिसकी कोई मंजिल नहीं? अब की बार ज़ेबीन उसके सामने आते हुए बोली। उसके सामने आने से वो दोनों चलते चलते रुक गई। ऐसा कुछ नहीं है। और क्या ज़रूरी है मंजिल तक पहुंचा जाए? कभी कभी मंजिल पर पहुंचकर जो रास्ते का लुत्फ़ होता है ना, वो ख़त्म हो जाता है। मंजिल बेमायने लगती है। मुझे तो बस इस रास्ते का लुत्फ़ आ रहा है, मंजिल की तो मैंने ख्वाहिश ही नहीं की। उसका जवाब ज़ेबीन को लाजवाब कर गया। मगर ये बहुत तकलीफ़ दे रास्ता है। आसान नहीं है एक तरफ़ा मोहब्बत। मत खुद को इर्ज़ा करो। मुझे लगता है वो जान गया है कि तुम इस रास्ते पर चल पड़ी हो। ज़ेबीन ने एक नज़र दूर खड़े आइदून को देखा। उसकी नज़रों में उसे अबिया को देखते अजनबीपन नहीं लगा, जैसे पहली बार किसी को देखते महसूस होता है। शनासा सी चमक थी उसकी नज़रों में, और ये चमक उसने उस दिन भी महसूस की थी जिस दिन अबिया कीचड़ में गिरी थी। उसका देखना और तमस्कुर भरी मुस्कुराहट दोनों इस बात का सबूत थे कि वो अबिया के सफ़र से अनजान नहीं था। वो तुम्हें जानता है। ज़ेबीन ने उससे नज़र हटाकर अबिया को देखा। कौन? वो हैरान हुई। तुम्हारा पॉइंट वाला। तुमसे अनजान नहीं है वो। अगर लड़की में ऐसी हिस्स मौजूद है कि वो खुद पर पड़ने वाली नज़रों को पहचान लेती है, तो मर्द में भी ये हिस्स होती है कि वो औरत की एक तरफ़ा मोहब्बत को पहचान लेता है। और फिर तुम जिस तरह दीवानों की तरह उसे देखती हो, वो तो क्या 10 और बंदे भी जान लें। उसकी बात पर एकदम उसने गर्दन मोड़कर आयतों के ग्रुप की जानिब देखा, जो शायद अपने टीचर्स का इंतज़ार कर रहे थे। चंद एक लड़कियां भी उनके करीब खड़ी बातें कर रही थीं। अबिया को ना जाने क्यों इस लम्हे आँखों में जलन सी महसूस हुई। इतनी खूबसूरत और तरहदार लड़कियों में वो पागल नहीं कि मेरे बारे में जानता हो। वो ज़ेबीन की बात की नफ़ी करके बोली।
مجھے بھی زیبین کی بات ٹھیک لگ رہی ہے. تم نے دیکھا نہیں اس نے اور پھر اس کے دوستوں نے بھی مڑ کر تمہیں دیکھا تھا. اس کی بات پر بھی وہ ہنستے ہوئے نفی میں سر ہلانے لگی شرط. ابھیا سنجیدہ لہجے میں بولی. تمہارا دماغ صحیح ہے؟ کوئی شرط ورط نہیں لگ رہی. زیبین کو اندازہ تھا وہ کوئی بچوں والی حرکت کرے گی. فوراً اسے لپٹ کر بولی. زیبین تمہیں سر ماجد بلا رہے ہیں، کلاس روم 12 میں بیٹھے ہیں. اس سے پہلے کہ ابھیا یا کرت اسے کچھ کہتی، ان کی کلاس فیلو سر ماجد کا پیغام دے کر چلی گئی. میں ابھی آ رہی ہوں. ابھیا اور کرت خبردار کوئی بے وقوفی کی تو. اور چلو تم دونوں بھی یہاں سے. انہیں وارن کرتی وہ اندر کی جانب بڑھی. اس بڈھی روح کو تو تم رہنے دو. یار دیکھو یہ چانس پتہ نہیں دوبارہ تمہاری زندگی میں آئے یا نہ آئے. تو ایک کام کرو، جا کر صرف اس کا نام پوچھ لو. کرت کی بات پر ابھیا نے اس کو ایسے دیکھا جیسے اس کی دماغی حالت پر شک کر رہی ہو. پاگل تو نہیں ہو گئی تم؟ مجھے ایسا کوئی شوق نہیں. دل کی خواہش کو دباتی وہ اسے جھڑک گئی. یار صرف نام ہی پوچھا ہے نا، کون سا اسے پروپوز کرنا ہے. اور دیکھو اب اس کے بعد وہ لوگ تو یونی سے چلے جائیں گے. کم از کم اس شخص کے صرف نام سے واقف ہونے میں کیا حرج ہے، جس کے لیے تم کچھ بھی محسوس کرتی ہو، چاہے وہ محبت ہے یا کوئی بھی اور جذبہ. وہ اسے اکسانے لگی. زیبین کو پتہ چلا تو اس کی بات پر کرت ماتھا پیٹ کر رہ گئی. یار وہ اور اس کا صرف ایک دوست کھڑا ہے. اس وقت بہترین موقع ہے اور زیبین کو کس سے بتانا ہے. چلو چلو دیر مت کرو. وہ اسے ایک جانب دھکیلتی بولی. کچھ دل کی خواہش بھی تھی اور کچھ کرت کی باتوں کا اثر کہ وہ جو اپنی محبت کو بس خود تک ہی رکھنے کا عہد کیے ہوئے تھی، اس وقت سب بھول بھال تیزی سے اس کی جانب بڑھی. ایکسکیوز می. وہ دونوں ابھی بھی پلر کے پاس اس کی جانب پشت کیے کھڑے تھے. اپنے پیچھے سے آتی نسوانی آواز پر یکدم مڑے. میں آتا ہوں. اسے وہاں دیکھ کر وجاہت تیزی سے منظر سے ہٹا کہ آئیدون کو سنبھلنے کا موقع بھی نہ ملا. جی. اس نے ضبط کرتے اپنے سامنے بلیک ٹراؤزر پرنٹڈ کھدر کی پرپل اور بلیک شرٹ پر بلیک کارڈیگن پہنے، پرپل اسکارف سے سر ڈھانپے، آنکھوں پر نظر کا چشمہ لگائے، اپنی دیوانی کو کسی قدر حقارت سے دیکھا. کیا میں آپ کا نام پوچھ سکتی ہوں؟ اس کے سوال پر اب کی بار وہ قدرے سیدھا کھڑا ہوتا، دونوں بازو سینے پر لپیٹتے اسے نظروں کے حصار میں لیے اسے لمحہ بھر کو کنفیوز کر گیا. یہ سب کر کے آپ کیا ثابت کرنا چاہتی ہیں؟ پہلے اتنے مہینوں سے میرے ڈپارٹمنٹ تک میرا پیچھا کرتے آپ کو سکون نہیں ملا، جو آج آپ نام پوچھنے آ گئی ہیں. ان سب کاموں کے لیے آپ کے ماں باپ یہاں بھیجتے ہیں. ان کی آنکھوں میں دھول جھونکتی ہیں اور پیسہ الگ برباد کرتی ہیں. میں سمجھا تھا کہ میرے اگنور کرنے پر آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ مجھے آپ میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، مگر شاید آپ کو شوق تھا مجھ سے بے عزتی کروانے کا. آئیدون کا یہ جواب تو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا. زیبین نے صحیح کہا تھا کہ وہ جانتا تھا کہ وہ اس کا پیچھا کرتی ہے، مگر اس انداز میں وہ اس جاننے کو اس کے منہ پر مارے گا. اسے رتی بھر بھی اندازہ ہوتا تو وہ دل کے 1000 بار کہنے پر بھی یہ غلطی نہ کرتی. مگر یہ دل اسی نے تو اسے خوار کروایا تھا. آئیدون. وجاہت جو تھوڑے سے ہی فاصلے پر کھڑا تھا، آئیدون کی آواز اور لہجہ اور اس پر ابیہ کی نظروں کی حیرانی اور پھر ان میں تیزی سے پانی جمع ہونے کے عمل کو بخوبی دیکھتا اسے ٹوک گیا. وجاہت کی بلانے پر جہاں وہ خاموش ہوا تھا، ابیہ بھی جیسے بھیانک خواب کو دیکھتے ہوش میں آئی تھی. یکدم نظریں جھکا گئی. سوری. فقط ایک لفظ کہہ کر وہ تیزی سے اس کے پاس سے ہٹ گئی. نام جان لیا تھا مگر عزت بھی گنوائی تھی. کاش وہ یہ خواہش نہ کرتی. ابیہ. وہ تیزی سے کرت کے پاس آتی اس کا ہاتھ تھامے اپنے ڈپارٹمنٹ کے اندر آ گئی. سامنے سے آتی زیبین بھی ان دونوں کو دیکھ چکی تھی. کرت اس کے ساتھ چلتی اس کی آنکھوں سے گرتے آنسوں کو دیکھ کر شرمندہ سی ہوئی. دور کھڑے اسے بس یہ سمجھ آ رہی تھی کہ وہ پوائنٹ والا کچھ غصے میں بول رہا ہے. کیا ہوا اسے؟ زیبین بھی حیرت سے ان دونوں کو دیکھ رہی تھی. لائبریری کے باہر ایک جانب گرنے کے اس انداز میں بیٹھتے جیسے اس کی بس ہو گئی تھی. بیگ اور کتابیں دھپ سے زمین پر رکھتے وہ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپائے زاروں قطار رو رہی تھی. تم نے بھیجا تھا اسے اس کے پاس؟ زیبین اور کرت دونوں اس کے دائیں میں بیٹھ گئیں تو زیبین نے کرت کو گھورا. میں نے تو بس نام پوچھ کر آنے کو کہا تھا. وہ منمنائی. دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ اس کی بات پر زیبین نے غصے سے گھورا. کوئی بات نہیں، اسے مت کچھ کہو. میری غلطی تھی، مجھے نہیں جانا چاہیے تھا. کچھ دیر بعد وہ خود پر کنٹرول کرتی
टिश्यू से आंखें साफ करके ज़बीन को देखकर बोली, फिर मनोअन उन्हें उसके अल्फाज सुनाए। क्या मैं गलत लड़की हूँ? तुम बताओ। उसे दुख इस बात का खाया जा रहा था कि वो उसे ऐसी लड़कियों की कैटेगरी में शुमार कर गया था जैसी वो थी ही नहीं। वो तो बड़ी साफ सुथरी ज़िंदगी गुजार रही थी। किसी को पसंद करना क्या इतना बड़ा गुनाह है? नहीं हो तुम ऐसी। उसके बकवास करने से क्या फ़र्क पड़ता है? दफ़ा करो उसे। अच्छा है जा रही उन्हीं से। ज़बीन का बस नहीं चल रहा था उस लड़के का मुंह तोड़ाती। वो तो शुक्र था कि वो वहाँ नहीं थी, वरना उसकी तबीयत साफ़ करके ही आती। अब अगर तुम रोई ना उस अजनबी इंसान की वजह से तो मैं बहुत मारूंगी तुम्हें। ये जज्बे हमारे इख्तियार में नहीं होते, मगर इन जज्बों को यूँ इर्ज़ा करना या ना करना हमारे इख्तियार में होता है। मुझे यही डर था कि किसी दिन वो लड़का तुम्हें कुछ ना कह दे। उसे तो नहीं मालूम कि तुम कितना संभल कर चल रही हो। बस कभी कभी ज़रा सी लफ्ज़िश हमें बहुत कुछ सिखाने के लिए भी होती है। आइडियल वाइडियल कुछ नहीं होता, हमारे दिमाग का खन्नास होता है। जैसे तुमने उसे देखकर न जाने उसकी नेचर के बारे में क्या खाका तराश किया। तो बस ये समझो, ऐसा होने से तुम्हें समझ आ गया कि दुनिया वैसी नहीं जैसी हम समझते हैं। तो अपनी इस फैंटेसी वर्ल्ड से बाहर आओ। और हमेशा ये बात याद रखना, कभी कभी अट्रैक्शन को हम मोहब्बत समझ लेते हैं, जबकि ये अट्रैक्शन महज धोखा होता है मोहब्बत और हकीकत के बीच। ज़बीन के समझाने पर वो बस सर हिला गई। समझ तो बहुत कुछ आ गया था उसे। आई एम सॉरी। किरत उससे लिपट कर मुँह बसोर कर बोली। अरे नहीं यार, तुम्हारा क्या कसूर? वो मोहब्बत से उसके गालों पर प्यार करते बोली। थैंक यू। अच्छे दोस्त नेमत होते हैं। ज़बीन का हाथ थामते अबिया मोहब्बत से बोली, वरना आयदोन की बातों के बाद उसका दिल किया था कि ख़ुद को ख़त्म कर ले। वो उसे कोई गलीज़ लड़की समझ रहा था, लड़कों के पीछे फिरने वाली। अस्सलाम वालेकुम सर। रामीन की मंगनी पर दानिल और उसकी फैमिली भी इन्वाइटेड थे। ये बात उसे हॉल में दानिल को आते देखकर मालूम हुई। कुछ सोचकर वो उसे सलाम करने की गर्ज से आगे बढ़ी। इस वक्त बुशरा फूफो उनसे सलाम दुआ में मगन थी। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? दाएं जानिब से आने वाली आवाज़ पर उसने ज़रा सा रुख मोड़ा। रोज़ाना के झलों वाले हुलिये से कदरे मुख्तलिफ वो इस वक्त लाइट पर्पल कलर के ऑर्गेन्जा के जदीद तराश खराश के ड्रेस में मलबूस थी, मगर मेकअप के नाम पर फ़कत एक लिपस्टिक लगा रखी थी जो यकीनन होठ चबाने के बायस वो भी हल्की सी रह चुकी थी। दानियल को उसके होठ को दांतों से चबाने वाली आदत खासी गिरा गुजरती थी। वो खुद इस वक्त डार्क ग्रीन 3 पीस में मौजूद था। अरे ये ज़बीन है ना? इससे पहले कि वो दोनों आपस में मज़ीद कोई बात करते, दानियल की वालदा यकदम उसकी जानिब मुतवज्जह हुई। जी, वो हौले से मुस्कुरा कर बोली। दानियल बहुत तारीफ़ करता है तुम्हारी। उनकी बात पर जहाँ वो हैरान हुई, दानियल ने खुद भी कदरे हैरान होकर माँ के झूठ को देखा। एक आध बार जिक्र करने को वो तारीफ़ें समझी थी। हमारी ज़बीन है ही बहुत ज़हीन। सभी ददियाल में सिवाय बुशरा बेगम के और कोई ज़बीन से खुश नहीं था। ये जॉब भी उन्होंने ही उसकी लगवाई थी। वो मोहब्बत से ज़बीन को देखकर बोली। वो तो कोई शक नहीं। वो ऐसे बोली जैसे दानियल की जगह वही वहाँ मौजूद होती हैं। दानियल के सामने इस कदर तारीफ़ों पर अब की बार वो थोड़ा सा ब्लश की, जो कि उसकी तबीयत का खासा हरगिज़ नहीं था। आप लोगों ने जूस लिया है? बात बदलने को वो तेज़ी से बोली, साथ ही पास से गुजरते जूस सर्व करते लड़के को इस तरफ आने का इशारा किया। आपने एग्ज़ाम पेपर्स बना लिए हैं? जूस का ग्लास थामते वो संजीदा से लहजे में उसे एक नज़र देखकर बोला। सफ़िया बेगम बहुत गौर से बेटे की नज़र को देख रही थी। बुशरा बेगम एक्सक्यूज़ करके किसी और से मिलने चली गई। जी सर, वो हाफ़ हो गया है, बस ये फंक्शन ख़त्म होता है तो बाकी का बनाकर आपको ईमेल कर दूँगी, उसने ज़रा सा संभलते कहा। क्या यका भी तुम अकेडमी खोल कर बैठ गए हो? और बेटा कितनी पढ़ाई रह गई है आपकी? सफ़िया ने उसे घुरकते साथ ही अपना रुख ज़बीन की जानिब किया। जी बस 2 सेमेस्टर्स रह गए, समझे 1 साल। वो मेहमान नवाजी निभाते बोली। मेरा ख्याल है बैठते हैं, आप अपने बाकी गेस्ट को अटेंड करें। थैंक यू। माँ का हाथ थामते उन्हें मज़ीद बेतकल्लुफ़ होने से रोकता स्टिक को आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन पर रखते वो पास ही रखे सोफ़ों की जानिब बढ़ा। सफ़िया उसके ऐसे रूड अंदाज पर उसे घूर कर रह गई।
زبین نے شکر کر کلمہ پڑھتے وہاں سے کھسکنے میں ہی عافیت جانی۔ اس قدر بدلحاظ ہونا تو کیا سوچ رہی ہوگی وہ بچی؟ صفیہ اس کے ساتھ بیٹھتے بولی۔ ایک تو زبردستی آپ مجھے یہاں لے کر آئی ہیں، پھر میری امپلائی کو ہراساں کر رہی ہے۔ اس کے الزام پر وہ حیرت زدہ ہی تو رہ گئی۔ دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ میں کہاں ہراساں کر رہی تھی؟ وہ غصے سے اس کے بازو پر چپت لگاتے بولی۔ آپ کو تو نہیں، مجھے اس کی ہوائیاں اڑتی شکل اچھی طرح نظر آ رہی تھی۔ کیا ضرورت تھی اس کا ایسے انٹرویو لینے کی؟ وہ ویسے ہی ایسی باتوں سے دور بھاگتی ہے۔ وہ تیزی سے جو کچھ کہہ گیا اسے اندازہ نہیں تھا وہ سب اب اس پر ہی الٹا پڑنے والا تھا۔ اچھا، ایک تو بچی کی شکل تم نے پڑھ لی، اور پھر تمہیں یہ بھی پتا ہے کہ ایسی باتوں سے وہ گھبراتی ہے۔ اس کی باتیں پکڑ کر جیسے انہوں نے گھما کر وائنے خیزی سے کہا، وہ اس کا دماغ چکرا کر رکھ گیا۔ پلیز ممی، فار گاڈ سیک، اب آپ بات غلط طرف لے جا رہی ہیں۔ اسے اب احساس ہوا کہ وہ کیا کہہ گیا ہے۔ بات تو اب صحیح طرف جا رہی ہے۔ وہ معنی خیزی سے دور کھڑی زیبی کو دیکھ کر مسکراتے ہوئے بولی۔ اف، آپ ماؤں کا کوئی کچھ نہیں کر سکتا، وہ زچ ہو کر بولا۔ گھر آنے تک اس کا دماغ اسی بات میں پھنسا رہا کہ وہ کیا سمجھ رہی ہوگی کہ اس کی ماں کیوں انٹرویو کر رہی تھی۔ نہ جانے کیا سوچ کر اس نے موبائل اٹھایا۔ اسے کام کے علاوہ اس نے کبھی میسج نہیں کیا تھا۔ کچھ سوچ کر واٹس ایپ کھولا، اس کا اسٹیٹس آن لائن شو کر رہا تھا۔ یکدم اس کی انگلیاں کچھ ٹائپ کرنے لگیں۔ وہ جو سب کاموں سے فارغ ہو کر چینج کرنے کے بعد پیپرز بنا رہی تھی، موبائل پر دانیل کے نام کا میسج جگمگاتا دیکھ کر یہی سمجھی کہ وہ پیپر کے متعلق پوچھا ہوگا۔ تیزی سے چیٹ میں جاتی میسج کھولی، بالکل ہی الگ بات پڑھ کر وہ حیران ہوئی۔ آئی ایم سوری، میری مدر کی باتوں نے شاید آپ کو پریشان کر دیا۔ بس وہی ٹپیکل مدرز اپروچ کہ شادیوں پر بیٹوں کے رشتے ڈھونڈنا۔ ہاں، وہ اس کی ماں کے سوالوں سے پریشان ہوئی تھی، مگر اس نے انہیں اتنا سر پر سوار نہیں کیا تھا۔ کس قدر کلچرڈ انسان ہے یہ۔ نہ جانے اس کے بارے میں سوچ کر آج دل کچھ اور ہی طرح سے دھڑکا تھا۔ اس نے دل کو فوراً ڈپٹا۔ اٹس اوکے سر، ایسا ہو جاتا ہے۔ اس سے سمجھ نہ آئی کہ اور کیا کہے۔ پیپرز بنا لیا آپ نے؟ اس نے جان بوجھ کر ٹاپک بدلا۔ جی، بس وہی بنا رہی تھی۔ وہ بھی تیزی سے ٹائپ کرتے سب بھول بھال اپنی کام کی جانب متوجہ ہوئی۔ آئی ایم ویٹنگ۔ ایک اور میسج سین کر کے اس نے تیزی سے انگلیاں لیپ ٹاپ پر چلائیں۔ عمر کی جاب ملتے ساتھ ہی ربیہ کے بھی پیپرز بن کر آ چکے تھے، اسی لیے انیلا نے سمیہ اور ربیہ کی اکٹھی شادی رکھ دی تھی۔ ربیہ کی تو بس رخصتی ہونی تھی، جبکہ سمیہ کی شادی کے بھی 2 ہی فنکشن رکھے تھے، مہندی کے ساتھ ہی نکاح اور رخصتی اور اگلے دن ولیمہ۔ رباب نے ہر طرح کی شاپنگ کے لیے اپنی خدمات پیش کر دی تھیں۔ اس وقت بھی وہ یونی سے واپس آئی کہ انیلا نے اسے رباب کے ساتھ دونوں کے برائڈل ڈریس لانے کا کہا۔ رباب بچوں خود آ رہی ہیں؟ اس نے جلدی جلدی روٹی اور دال کھاتے پوچھا۔ ہاں، فاہم بھی ہے، جولی بھی اٹھوانی ہے نا جیولر سے، تو وہ کہہ رہا تھا کہ دونوں اکیلے نہ جائیں۔ ماں کی بات سنتے وہ بدمزہ سی ہوئی۔ پھر سے اس کڑوے کریلے کو دیکھنا پڑے گا۔ نہ جانے اسے فاہم سے کیا الجھن ہوتی تھی، اور پھر اس کی موجودگی میں رباب کی باتیں اور جس طرح وہ اسے لپٹا لپٹا کر پیار کرتی تھی، اسے بہت عجیب لگتا تھا۔ ربیہ بچوں کو بھیجنے اس نے اپنے تئیں مشورہ دیا۔ تمہاری شادی ہو رہی ہے کہ میری؟ شادی سے 3 دن پہلے بازاروں میں گھومتی اچھی لگوں گی؟ وہ چراغ میں سے جنگ کی طرح پتہ نہیں کہاں سے نمودار ہوتی اس سے لڑنے کھڑی ہو گئی۔ اچھا بھائی، وہ ہاتھ جھاڑتی بیزار سی اٹھی۔ اسی اثنا میں باہر مخصوص ہارن بجا۔ چادر لے کر جانا۔ انیلا کی گھرکی پر اس نے غصے سے بڑی سی چادر لپیٹی۔ ان دونوں کو کچھ نہیں کہتی، مجھے تھان لپیٹنے کا کہتی رہتی ہیں۔ وہ روحانسی ہوئی۔ ہاں تو لاپرواہ بھی تو تم ہی ہو۔ وہ بھی اس کے جاتے جاتے اسے ٹوکے بنا نہ رہ سکی۔ گیٹ سے باہر نکلتے ہی اسے فرنٹ سیٹ پر رباب بیٹھی نظر آئی۔ اسے ہاتھ ہلا کر وہ پچھلے دروازے کی جانب بڑھی۔ اس کے چہرے پر 12 بجے کے علاوہ اس نے اور کوئی ایکسپریشن شاذ و نادر ہی دیکھا تھا۔ ایک نظر بیک ویو مرر پر ڈال کر فاہم نے سوچا، تمہیں بزنس سر باقی پڑھاتے ہیں؟ وہ جو رباب سے چند باتیں کرنے کے بعد اب خاموشی سے باہر کے نظارے دیکھ رہی تھی، یکدم فاہم کی آواز آنے پر سر موڑ کر بیک ویو مرر کی جانب دیکھا، جہاں 2 گہری سیاہ آنکھیں اسی کو دیکھ رہی تھیں۔ جی، مختصر جواب۔
اتنا تھوڑا بول کر تمہارے منہ میں درد نہیں ہو جاتا؟ رباب کی بات پر فہم کے ہونٹوں پر مسکراہٹ نے رقص کیا۔ کرت نے نہ جانے کیوں ایک شکایتی نظر اس کی مسکراہٹ پر ڈالی۔ آپ اتنا بولنے سے تھکتی ہیں جو خاموش رہنے سے اسے درد ہوگا۔ نہ جانے کیوں وہ اس کی طرفداری کر گیا۔ شاید بیک ویو مرر سے اس کی خود پر اٹھنے والی شکایتی نظروں کا دیکھنا وہ نوٹ کر گیا تھا۔ اچھا، رباب کے اچھا کہنے کا مقصد وہ پیچھے بیٹھی تو ہرگز نہ سمجھی تھی۔ ہاں، مگر وہ اچھے سے سمجھ گیا تھا۔ جس کام کے لیے فی الحال آئی ہیں نا وہی کریں۔ اس کے ٹالنے والے انداز پر رباب کھل کر ہنسی۔ کرت ان کی باتوں سے خود کو انجان ظاہر کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ جس لمحے مال کے سامنے وہ رکے، اس سے پہلے کہ وہ گاڑی کا دروازہ کھولتی، فہم نے ہاتھ پیچھے کر کے نامحسوس طریقے سے اس کی جانب کا دروازہ کھولا۔ وہ لب بھیج کر تیزی سے گاڑی سے اتری، مگر ایک عجیب سا احساس سارا وقت اس سے لپٹا رہا۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی یہ ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوگی، تو جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں بہت جلد ہم ایک نئی ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔